حافظ قرآن، بنوں گا میں حافظ قرآن۔ اے میرے پیارے بابا جان، میرے دل میں ہے ارمان، میں بھی مدرسے جاؤں گا، بنوں گا میں حافظ قرآن۔ نور قلوبنا بالقرآن یا ربنا، زین اخلاقنا بالقرآن یا ربنا۔ سنا ہے حافظ قرآن کے ماں باپ کو جنت ملتی ہے، تاج فخر ان کے سر پر شان و عزت ملتی ہے۔ سنا ہے حافظ قرآن کے ماں باپ کو جنت ملتی ہے، تاج فخر ان کے سر پر شان و عزت ملتی ہے۔ مجھے بھی ایسا موقع دے، جلدی داخلہ دلوا دے، مجھے بھی ایسا موقع دے، جلدی داخلہ دلوا دے، بنوں گا میں بھی عظیم انسان، بنوں گا میں حافظ قرآن۔ اللہ یوفقکم، اللہ یوفقکم، ایک ایک آیا پڑھوں گا میں، درجے پہ درجہ چڑھوں گا میں، منزل میری وہی ہوگی، ختم جہاں پہ کروں گا میں۔ ایک ایک آیا پڑھوں گا میں، درجے پہ درجہ چڑھوں گا میں، منزل میری وہی ہوگی، ختم جہاں پہ کروں گا میں۔ رب کی نوازش پاؤں گا، حق کی سفارش پاؤں گا، رب کی نوازش پاؤں گا، حق کی سفارش پاؤں گا، بنوں گا نبی کا میں مہمان، بنوں گا میں حافظ قرآن۔ اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم، اللہم انصرنا بالقرآن العظیم۔ ماں باپ ہے ان کے عظیم بہت، اللہ بھی ہے جن پہ کریم بہت، بچوں کو پڑھا کے کلام خدا دی ہے ہنسی تعلیم بہت۔ ماں باپ ہے ان کے عظیم بہت، اللہ بھی ہے جن پہ کریم بہت، بچوں کو پڑھا کے کلام خدا دی ہے ہنسی تعلیم بہت۔ ماں باپ ہے ان کے عظیم بہت، اللہ بھی ہے جن پہ کریم بہت، بچوں کو پڑھا کے کلام خدا دی ہے ہنسی تعلیم بہت۔ بچہ قرآن سنائے گا، قبر میں اعلیٰ آئے گا، بچہ قرآن سنائے گا، قبر میں اعلیٰ آئے گا، باپ کو جنت ہوگی دان، بنوں گا میں حافظ قرآن۔ اے میرے پیارے بابا جان، میرے دل میں ہے ارمان، میں بھی مدرسے جاؤں گا، بنوں گا میں حافظ قرآن۔ حفظ قرآن سعادت ہے، دونوں جہاں کی راحت ہے، لیکن بچوں یاد رکھو اصل تو اس کی اطاعت ہے۔ حفظ قرآن سعادت ہے، دونوں جہاں کی راحت ہے، لیکن بچوں یاد رکھو اصل تو اس کی اطاعت ہے۔ اس کے مطابق جیون ہو ورنہ آگ کا ایندھن ہو، اس کے مطابق جیون ہو ورنہ آگ کا ایندھن ہو، یاد رکھو روحانی بیان، بنو گے تم حافظ قرآن۔ اے میرے پیارے بابا